وفاقی وزیر پٹرولیم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ عشرت العباد خان نے 14 سال تک اپنی ذمہ داریاں اچھی طرح نبھائی ہیں، انہیں شاید نئے امریکی صدر نے ہٹایا، میرے علم میں نہیں ہے، میں صرف تیل اور گیس کے معاملات دیکھتا ہوں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کراچی میں سینٹ کی فنکشنل قائمہ کمیٹی برائے ڈویژن کے اجلاس میں معاملات تو صوبوں کے اختیارات کی منتقلی کے تھے، لیکن گورنر سندھ کی تبدیلی کے حوالے سے سینیٹرز نے ذکر کر ڈالا۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ ان کے معاملات تو گیس اور پیٹرولیم کے ہیں، لیکن گورنر کو ٹرمپ نے کرسی سنبھالنے سے پہلے ہی تبدیل کرا دیا ہے۔ مجھے ابھی کسی نے کہا ہے کہ ٹرمپ نے گورنر کو بدل دیا ہے، تو پتہ نہیں، ابھی ٹرمپ تو دفتر میں بھی نہیں آیا، تو کم از کم میرا ایسے تعلق نہیں ہے گورنر کے۔ 14 سال بعد گورنر صاحب ماشاءاللہ کافی عرصہ رہے ہیں، تو میرا تیل اور گیس سے تعلق ہے، اس کا سوال ہو تو بتا دیتے، مطلب تیل اور گیس نے گورنر کو تبدیل نہیں کیا۔ سینٹ کی فنکشنل کمیٹی کا اجلاس شروع ہوا تو معاملہ ٹرمپ کی کامیابی اور گورنر کی تبدیلی کا آیا، اور ماحول اختیارات کی منتقلی سے بدل کر سیاسی تبصرے کی نظر ہو گیا، اور وزیر پیٹرولیم اجلاس جاری ہونے کے باوجود روانہ ہو گئے۔ کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ آزاد نوڈیو، 24 نیوز، کراچی۔